السلام والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلیکہ و اصحابیکہ یا نور اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ میرے بھائی اور میری بہنوں، آج میں آپ کو چار ایسے کلمات بتانے والا ہوں جو کلمات اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی بہت زیادہ پسندیدہ ہے، اللہ کو بھی بہت زیادہ پسندیدہ ہے۔ اور معراج پر جب اللہ کے رسول علیہ السلام گئے تھے تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کلمات کے بارے میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا کہا تھا، وہ سبھی کچھ آج ہم اس ویڈیو کے اندر جاننے والے ہیں۔ وہ کلمات بڑے آسان ہیں، آپ آرام سے ان کلمات کو یاد کر سکتے ہیں۔ چار کلمات ہیں، وہ بڑے آسان کلمات ہیں، وقت بھی آپ کا زیادہ نہیں لگے گا اور ثواب بھی آپ کو بہت زبردست طریقے سے بہت زیادہ ملے گا۔ اور ان کلمات کی برکت سے اگر آپ دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ اس دعا کو بھی قبول فرمائے گا۔ سب سے پہلی روایت میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ چار ایسے کلمات ہیں جو اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے، بہت زیادہ پسند ہے۔ اور ایک دوسری روایت میں ہے، اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ مجھے سب سے زیادہ یہ چار کلمات پسند ہے، سب سے زیادہ جن چیزوں پر بھی سورج طلوع ہوتا ہے ان سارے چیزوں سے زیادہ مجھے یہ چار کلمات پسند ہے۔ ایک روایت ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام جب معراج پر گئے، وہاں پر اللہ کے رسول علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی امت کو میرا سلام کہنا اور انہیں بتانا کہ جنت کی جو زمین ہے وہ بہت زیادہ زرخیز زمین ہے اور یہاں کا پانی بہت زیادہ میٹھا ہے اور جنت پوری خالی ہے اور اس کی باغبانی یہ چار کلمات ہیں جو میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ وہ چار کلمات کیا ہے؟ بہت آسان کلمات ہیں، یاد بھی کر سکتے ہیں آپ، کوئی خرچہ بھی نہیں لگے گا، بہت زیادہ وقت بھی آپ کا نہیں ٹوٹے گا۔ کلمات کیا ہے؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یہ چار کلمات ہیں، ان چار کلمات کی کثرت کرے، جتنا ہو سکے پڑھنے کی کوشش کرے، اللہ تعالیٰ ہماری ہر نیک جائز تمنا کو پوری فرمائے گا۔